ہیں کہ پاکستانی نژاد برطانوی باکسر عامر خان کے ہم شکل شخص کی خواہش سما نے پوری کر دی ہے۔ عامر خان اپنی کاربن کاپی دیکھ کر حیران رہ گئے۔ کراچی سے شعیب جٹ کی رپورٹ۔ ایسا ہی کرتا ہے، بچھڑا ہوا کو ملاتا ہے۔ تو آج باکسنگ کے کنگ خان عامر خان کو ان کے ہم شکل سے ملوایا ہے۔ جی ہاں، سما نے کر دکھایا، ایک اور پاکستانی کی خواہش پوری کر دی۔ مجھے بڑی خوشی ہے سما سے، سما سے بڑی توقع تھی ہمیں کہ میں بھی عامر خان سے ملوں گا، اور آج میرا سما نے خواب پورا کر دیا۔ کراچی کے حارث جبار کو ہم شکل رنگ کے اصلی کنگ سے ملا دیا۔ عامر خان بھی اس ملاقات سے خوب محظوظ ہوئے، حارث ان جیسا ہے اس کا بھی اقرار کیا۔ عامر کا کہنا تھا اتنی زیادہ شکل ملتی ہے، کہیں سچ میں حارث ان کا بھائی تو نہیں۔ عامر خان نے پاکستان سے محبت کا اظہار بھی کیا۔ Everyone in Pakistan is my brother.